السلام علیکم حضرات، آج میں جس شاعر و ادیب کے حوالے سے گفتگو دراز کرنا چاہتی ہوں، ان کا شمار کرناٹک کے ممتاز و معروف اور نمائندہ شعراء اکرام میں ہوا کرتا ہے، جن کی شاعری تجربات و مشاہداتی زندگی کی آئینہ دار ہے، اور جن کے 6 شعری اور افسانوی مجموعے منظر عام پر آ چکے ہیں، جنہیں ہم ادب کی دنیا میں حضرت شیخ نور احمد شاہ، قادری چشتی، اشرفی خلیفہ حضور شیخ الاسلام والمسلمین عرف سورج کرناٹکی کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہیں۔ میں انہی کی تخلیق کردہ منقبت امام عالی مقام کے چاند مصرے حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کریں، مطلب ملاحظہ کریں۔ بے مثل ہے جہاں میں، بے مثل ہے جہاں میں شجاعت حسین کی، بے مثل ہے جہاں میں شجاعت حسین کی، مکمل مطلب حاضر کرتی ہوں، لہجہ کریں۔ بے مثل ہے جہاں میں شجاعت حسین کی، شجاعت حسین کی اسلام کی بقا ہے، اسلام کی بقا ہے شہادت حسین کی، اسلام کی بقا ہے شہادت حسین کی۔ شعر حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کریں۔ پھر سر اٹھا رہا ہے لو اس دور کا یزید، پھر سر اٹھا رہا ہے لو اس دور کا یزید، پھر سر اٹھا رہا ہے لو اس دور کا یزید، اس دور کا یزید ہے دین حق کو آج، ہے دین حق کو آج ضرورت حسین کی، ہے دین حق کو آج ضرورت حسین کی، اسلام کی بقا ہے شہادت حسین کی۔ السلام علیکم۔